اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ مجھے بہت خوشی ہے کہ آپ نے جس طرح میرے عملیات کو پسند کیا، اسی طرح آپ نے میرے موٹاپے کی جتنی بھی میں نے ٹپس آپ کو بتائی ہیں، آپ نے ان کو بھی بہت پسند کیا۔ اسی کے ساتھ آج جو میں آپ کے ساتھ موٹاپے کی ٹپس شیئر کرنے جا رہی ہوں، بہت ہی باکمال اور بہت ہی نایاب ہے۔ آپ نے صرف اور صرف کیا کرنا ہے، ایک سیرپ بنانا ہے۔ کیا کرنا ہے؟ ایک سیرپ بنانا ہے۔ آپ نے کیا لینا ہے؟ کلونجی کا تیل اور پیاز کا تیل۔ کلونجی کا تیل اور پیاز کا تیل آپ نے لے لینا ہے اور ان دونوں کو مکس کر لینا ہے۔ ان دونوں کے ایک ڈراپ بوتل میں ڈال کے، جس کے اندر سے ڈراپ ٹائپ نکلتے ہیں، 25 قطرے آپ نے صبح نہار منہ فجر کے ٹائم آپ نے پینے ہیں، اور الرحمان کی جو ورد کرنا ہے، الرحمان کی تسبیح کا آپ نے ورد کرتے کرتے سو جانا ہے۔ قطرے پی کر اور ورد کرتے کرتے الرحمان الرحمان یا رحمان یا رحمان پڑھتے پڑھتے آپ سو جائیں۔ میں کہتی ہوں کہ الحمدللہ میرا کوئی نسخہ میں آپ کو 10 مہینے کا، 3 مہینے کا، 4 مہینے کا نہیں دوں گی۔ 1 مہینے کا نسخہ، 21 دن کا نسخہ، 41 دن کا، 11 دن کا نسخہ میرا ہوگا انشاءاللہ۔ 11 دن کے اندر آپ دیکھیے گا آپ کا موٹاپا کیسے غائب ہوتا ہے۔ آپ لازمن یہ کیجیے گا، بہت چھوٹا سا نسخہ، بہت ہی باکمال ہے۔ الرحمان بابرکت نام، میرے رب کا نام، بہت ہی کمال کا نام۔ تو آپ نے الرحمان کے نام کی تسبیح کرتے کرتے آپ نے سونا ہے، تو انشاءاللہ اللہ کے حکم سے کامیابی اور کامرانی آپ کو نصیب ہوگی۔ اسی کے ساتھ اجازت دیں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ اگر میرے نسخے آپ کو پسند آ رہے ہیں، میرے والد صاحب کے نایاب نسخے ہیں۔ اچھا، میرے والد صاحب کیا کہتے ہیں؟ کہتے ہیں نیکی کر دریا میں ڈال، یہ مت دیکھو کہ تمہاری نیکی کا تمہیں اجر مل رہا ہے، لوگ پسند کر رہے ہیں کہ نہیں۔ نہیں، تم کیا کر رہی ہو، تم یہ دیکھو۔ میرے والد صاحب نے مجھے سمجھایا کہ بیٹا، امیات کی دنیا میں اگر آپ لوگوں کو بتاتے ہو تو اس کے ساتھ ساتھ ان کی صحت کے بارے میں بھی بتاؤ، ان کی تکلیفوں کے بارے میں بھی ان سے شیئر کرو، وظائف بتاؤ۔ مجھے بہت خوشی ہوئی، میں نے کہا ٹھیک ہے والد صاحب، میں ان کے ساتھ ان کی صحت کے بارے میں بھی۔ تو جو موٹاپے کی بہت سارے کمنٹس آئے تھے کہ آپ نے پلیز موٹاپے کا کوئی اسلامی طریقہ بتائیں، تو میرے تمام طریقے اسلامی ہیں، آپ کر کے دیکھیے گا۔ چھوٹے چھوٹے نسخے ہیں، میں کہتی ہوں باکمال ہیں۔ اسی کے ساتھ اجازت دے، میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا اور شیئر کریں، صدقہ جاریہ میری ویڈیو ہے۔ اجازت دیں، ایمان پھیلانا آپ کا کام ہے، میں نے آپ تک پہنچایا، آگے آپ پہنچائے، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو اجر عظیم عطا فرمائے۔ اللہ حافظ۔